انتظار کرم دشمن ہے میرا، اے خدا جو خدا بھی خدا کا مدد، بغداد بلا اتارا کسی زئی پالے سے کسرا تو خوشی، بہتے پالے عثمان ہارون مدد کنیا معین الدین چشتی، اور قادری امنا رہے ابو سے آدمی زنم دم دشا پر قتل قطب عالمی زنم، قادری امنا رہے ابو سے آدمی زنم دم دش احمد رضا قطب عالمی زنم، دو جو پاک اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ وسلم میں بہت اچھے جگہ پر بیٹھا ہوں، مطلب اس لیے کہ میں 12:11 پہ بیٹھا ہوں، اس لیے بہت اچھے جگہ پر بیٹھا ہوں، فائل تو ویسے ہی جاری ہو گیا، سنیں گے آپ اپنا اصول برکت کے لیے کلام الامام کی رباعی کی رباعی سماعت فرمائیں، ایک مرتبہ حضور پاک کو اللہ اللہ کی سرتابا ختم شان انسان ہی انسان وہ انسان ہے، اللہ کی سرتابا قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ، قرآن کو ایمان بتاتا ہے نے، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے، اب آئیے نازِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جنہ شاید سماعت فرما رہے ہیں، فرمائش کے مطابق بہت سے لوگ یہاں پر ہم سے فرمائش کرتے ہیں جو کل پڑی ہوئی وہی پڑھ گئے، تو آپ سنیں گے دونوں بڑا کہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، اور یہ ہٹا لیں گے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حسبی ربی جل اللہ سب کو ایمان ملا تیرے صدقے میں آقا، سب کو ایمان ملا تیری نور کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ، روئے نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا، اے ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا، اس روئے نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا، اے ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا، فرمان ہوا آج فضل رحمان ہوا، فرمان ہوا آج فضل رحمان
کل بہن سے بال گمر یہ تو بتا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے جا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بال گمر یہ تو بتا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے جا چپ کے پڑھتی تھی بہن قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل جلالہ دنیا والے حضرت بلال کے نام سے جانتے ہیں. وہ ایک ایسا عاشق رسول تھا قسم خدا کی کہ جب وہ سرکار پر ایمان لے آیا تو کفار مکہ کا وہ غلام تھا. تو کفار مکہ والوں نے کیا کہا, تپتی ہوئی ریت پر اس کو ننگے بدن لٹالا اور تپتی ہوئی ریت وہاں پر شعلے کے مانے ہوا کرتی ہے لٹالا, ان کی چھاتی پر پتھر کو توڑا, کانٹے کے بستروں کو بچھایا اس پر لٹالا اور صرف ایک چیز کہی کہ اگر تم سرکار کا نام لینا چھوڑ ہوگے اللہ اللہ کہنا چھوڑ ہوگے تمہاری سزاؤں کو معاف کر دوں گا, تم کو تپتی ہوئی ریت پر نہیں لٹا دوں گا, کانٹوں کے بستروں پر نہیں لٹا دوں گا, سینے پہ پتھر کو نہیں توڑوں گا, صرف اللہ اللہ کہنا چھوڑ ہو. مگر قسم خدا کی وہ ایک ایسا عاشق رسول تھا جس نے ریت پر لیٹنا تو پسند کیا, سینے پہ پتھر کھانا تو پسند کیا, کانٹوں کے بستر پر لیٹنا پسند کیا, مگر یہ گوارا نہ کیا. اس نے کہا سنو سنو, تم جان کی پرواہ کرتے ہو, جان کا مجھے واسطہ دیتا ہو, ارے میں نے اپنی جان محمد عربی کو قربان کر دی. کرتے تھے
جب آئے کہنے لگے مخلوق خدا لا الہ الا اللہ اللہ
ماشاءاللہ بہت اچھے بہت اچھے مبارکباد صد مبارکباد قابل مبارکباد فخر مبارکباد ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ یہ جذبات تادیر قائم دائم رکھے آمین قیامت تک قائم رکھے آمین اور آپ کی محبت ایسے ہی سلامت رہے کب تک سننا ہے آپ کو صبح تک تو میں نہیں سنا پاؤں گا اس لیے کہ اگر میں نے صبح تک سنائی تو آپ کو دوسری چیز کا انتظام کرنا پڑے گا اگر میں نے صبح تک سنائی تو آپ کو دوسری چیز کا بھی انتظام کرنا پڑے گا یا تو آپ کو میرا انتظام کرنا پڑے گا بہرحال جب تک آپ کی محبت ساتھ دے گی میں بھی آپ کا ساتھ دوں گا جب آپ کی محبت تھک جائے گی تو میں بھی خاموش ہو جاؤں گا اس لیے الحمدللہ کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں بول والے میری سرکاروں کے اعلیٰ حضرت نے یوں ہی نہیں کہہ دیا تھا ہمارے راہ میں جب مرید ہوئے تھے آج اس گلی کا پتا ہوئے جس میں مانگتے تاجدار کرتے ہیں الحمدللہ سرکار نظمی کا غلام ہوں بولنے کی بہت عادت ہے بہت عادت ہے بہت عادت ہے اور یہ سینہ الحمدللہ دعاؤں کا صدقہ ہے سینہ جو ہے الحمدللہ دعاؤں کا صدقہ ہے اور شکریہ تو پاک اللہ عمر صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم اللہ علامہ رشید صاحب نے اتنی جامع اور مختصر انداز میں تقریر کے ہر موضوع ہر پہلو کو آپ کے سامنے رکھا ایسے ایسے واقعات ایسے ایسے جھلکیاں آپ کو دکھائیں ایمان تازہ ہو گیا ہمارا اور آپ اور میں دیکھ ہی رہا تھا تو ظاہر سی بات ہے کہ کیوں نہ ہو جائے اس لیے کہ ہم عاشق رسول ہیں اور یہ ہمارے سچے نبی کی پہچان ہے کہ جب جب نبی کا ذکر ہوتا ہے ایسا لگتا ہے کہ جیسے تازہ تازہ ہو رہا سچے نبی کی پہچان ہے کہ جب جب ذکر ہوتا ہے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ تازہ تازہ ذکر ہو رہا ہے ابھی کل کی ہی بات ہو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی حال ہی کی بات ہو محسوس ہوتا ہے میں نے سلام کیا تھا آپ کو کہ سنی جنتی بھائیو السلام علیکم میرے ذہن میں ہر بات رہتے ہیں میں نے کہا تھا سنی جنتی بھائیو السلام علیکم میرے جانے کے بعد کوئی آبجیکشن بھی کر سکتا ہے کہ یہ جو بیٹھا تھا لڑکا کہیں کوئی ولی تھا کہ اس نے جنتی کہہ دیا کہ لوہے محفوظ دیکھ رہا تھا اس نے جنتی کہہ دیا نہیں بھائی ہم نہ لوہے محفوظ دیکھنے والے ہیں ہماری آنکھیں اتنی تاثر نہیں رکھتی کہ ہم لوہے محفوظ دیکھ پائیں نہ ہم اللہ کے ولی ہیں ہم تو گنہگار کیا کھا رہے ہیں مولا قبول فرمانے کی برکت ہے مگر ہم نے سرکار کی حدیث پڑھی ہے سرکار فرماتے ہیں ان ابھی تک پال ان کا نام ہے